مولانا فضل الرحمان صاحب تاج آیا اتنے سویٹ جی کرے اوڈا تاج حال پوچھنے کے لیے تاج ان دکھ میں برابر شریک تھن کے لیے تاج ان حال میں تمام اصل دکھائتا ہوں سب سجی جماعت جی ہاں اللہ سی حفاظت کدو سجی سندھ یا صورت حال ہے مولانا صاحب کی طرف تاج لائے ہلو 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 اللہ تعالی حالت رام کندو اللہ تعالی حفاظت کندو امائے مولانا صاحب کی طرف تاج لائے جی اللہ تعالی حفاظت کندو اچھو سائیں بابا اتے ہی پیو اچھو تو سائیں ملوس رحمان صاحب آیا تاج لائے دکھ میں برابر جا شریک تھن کے لیے سجی سندھ سے سجے ملک سے امتحان آ سجی قوم سے امتحان آ اللہ سی تاج حفاظت کندو اصا تاج خدمت کے لیے ہر وقت آئیں صبح شام سجی جمع جا کارکن جو وقت پجے تو شداد کوٹ میں اتنے ہر علاقے سے اصا تاج خدمت کیوں تھا خدمت کندا سے اے مولانا صاحب کی طرف تاج لائے مولانا صاحب کی طرف اللہ تاج بابا دعا کجو اللہ تاج حفاظت کندو جو بچا سکتے تھے وہ بچائے